سلام الخير دا يا حسین کڑیا دیر تو آنکھو نسان آیا میں کوئی نئی ولنا کیوں جانتا تو دوائدا اولاد برہ پرسا قبول فرما تو آنکھو نسان آیا میں کوئی نہیں ولنا کیوں جمع تو دوائدہ پیا سیدہ دے اگے آلی بھی سگیا او کیوں جا پترا دیا تے میں راشا چاہے داریا مہدے اللہ دوارے پرسا قبول فرما گئے مولا مرتضی بھائی خوشیت دے میں کتنے بیمار ان اللہ صحت دے سکتے انشاءاللہ آج مولا حسین دے رکھا دے سکتے کتنے مومن رکھ تکلیف ہے جن انشاءاللہ لوگ خوشیت دے دو رکھ سکتے اے گیال کی دیئے کربلا دے غریب حسین جیدے دلے چھوسائیں دی کبرے دی آل مولا اوہ یہاں کرے سی جیڑی بھی راج بچھل دی بیوان پیڑے ہی آخر کوئی جواب تری پہنسی او بات رج بارے نوے رات بان مومن آئی وے آئیے جیوے چھیک دو پانی آنائے بھی راج موچم کے آدھیے تو کران سنا پانی اچیمنٹ بھی ہے پڑھنا ہائے ہائے اڑی روحانی ایسا آج ہی نہ سوال وقت نہ رسو سوال جنہ کو پتہ ہے جو آج ملی سیدہ نے نقصان تھا آئے بیٹھا کو کارنے والا جیڑے نال ایک بدیان نیچ ٹوٹ گانی چھکوا گنوے
ما زهرا دي جولي کو
اچھا بابا میں نو کرا کر بناو دی زمین کو با زہرا دی جھولی سمجھ کے حسین علیہ بیٹھا ہے اگر تو شہائے کرو تو میں سید بڑھ جا کوئی پتھر مرے گا کوئی نیزہ مرے گا تیری آئے آنی چاہیے میرے ساتھ کوئی پر غیرہ تو شبیر کو تماشا مرے گا سیدہ دی عباس ہوڑ میں غریبا بس کیا کو جاتا ہوں تھی ای پیو دیکھو کہو نہیں بابا میں پیو تے تھی دا پیار پورے دنیا چ پڑے پورے ملک کے چھے بڑی ہیں دوائی مل گئے آج تے ساتھ کے چھے پڑھا مری آج ہی ہو سوچ چاہے حسین تے غریب تیری ہنج آپ آب آس جی تیرا دل ہے کمت سوڑ حسین دے کور ہی شبیر دے دی ایسے یاد دے کیوں ہوئی ہیں میں یہاں نہیں ہے تو سب پرسا نہیں بھائی چالا دورے پیو جی میں کیوں ہوئی ہیں آج یہ بابا خوشک مٹی کے نہیں ہیں تیم ہم کر کے پڑھے نماز اجرت ہی ہم اگنی ہائے کرے سو میں پرسا اجرت ہی ہم اگنی ہیں ہی کواری میں کو چھوڑی ہیں چھوڑی ہاں اور جوانی ہمارے چاچا دعا کر چھوڑے میں نے امام اپنے ہاتھ نال پیر کرنے شروع کی تے اور بات ہے جوانے میں جوان مومنہ مدر گیا انصاف نہ دے سے اچھڑے تیر نکلے گوشت دے ٹکڑے نہ لیں خون دے فوارے چلیں بس دوڑ وین سن خون دے فوارے چلیں جی میں دے بھی کھڑی آئی پیو دے پاس ہے سکینہ کھڑ چکے دیئے آج یہ ناچے جو دیر مائے ولی مائے دیا شاباز کرو ماتم کرو حسین دے ماتمی آماتم کرو ناچے کبیر مائے ولی مائے دیا اللہ کی یاد ہے میرے عرش باندھ ہے ٹھیک ہو ساتھ اے ممبر امام حسین نے کل یہ کہا ایک جڑا سجے جاتے ہو غلط انسان ہے اے حسین دی قبر ہے اے قبر کو گواہ بنا کے پیا دا اج تک شیعہ علماء اے نیڈا سنگے جو حسین کو زخم کتنے اے جڑے زخمی ہو باطلی ہی تم زخمی بیٹھے ہو نا اے مولا دے نو کرو تو سنسلی تے حسین دے زخم کتنے اگر ہائے کرو جوانو تو سے حلقے دے مادمی ہو بزرگو ہائے کرو تا میں نے سا میں ہی کو لگا رہا جتنے قرآن دے حرف نہ ہوتے ہیں شدیر کو زخم ہے زخم ہے نو کرو بابا ہائے کرو نا ہائے کرو ہائے کرو اتنے شدیر کو زخم ہے اور دکھائے میرے پاس ہے جنہ کو میرے لو یادر لیاو حسین میں پرسا دے بڑا جانا میں کو مکان دے جنہ میرے دادا حسین آلی کھرو دیوے اور دھوتن کو دورے اور میرے پاس دیکھیں کوئی بھی پیو کس دازہ دیکھیں آئے کار چھوڑے دعا امام چھوڑے جنہ آلی حسین کربلا چھوڑے اور دیکھیں میرے پاس ہے میں بھی کوئی زخمی ہاتھ حسین بتائیں کہ اپنی آرکھے دا ہو ہائے کرے چھو سیدہ دے والا بابا شدے گئی والا سیدہ دے والا بابا شدے گئی والا سیدہ دے والا او کربلا دا غریب شدے گئے سیدہ دے بچڑا بولا شدے دے والا ایک واری گالا سیدہ دے والا ہائے کر چھوڑ او جوانو بزرگو ہائے کرو کئی ویلے میں جائی امام دھی دیا وسریا چمد آئے اگر تک نہ دیا ہوئے تکیل مست بے شک ماری ہو جائے دیکھو چھوڑے دا ضرورے کئی ویلے میں جائی امام دھی دیا کان چمد آئے سیادہ دے قربان ہو میں جے پاہد دا کھنا تے ظلم ہو سیادہ دے مارو جی بابا گیا تو میں چھوڑ دے گا میں تیرے کتے محنت بھی اکڑے نا جو میرے امام حسین دے مخلص ازادار نہ کر کوئی خالی نہ بنی دی کو جھولیت ملائے یار رد کے حسین نہیں کی ختم کرو یا اوہ پہ غیرت آئے جائے علی دیا دھی ادوال کھلائے اکل مار کے اگر حسین
Shut up.
ਨਾਲ